ما شاء الله حضرت مولانا ہمارے سامنے ابھی تعارف کرا رہے تھے یہ قاری صاحب کا کہ یہ صرف قاری نہیں بلکہ یہ استاد الاساتذہ ہے افغانستان میں ایک تو نہیں ہزار آپ کے شاگرد ہیں آج ہمیں عام افغانی قاری کو نہیں سنیں گے بلکہ ایک استاد کو سنیں گے استاد ما شاء الله یقین ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہی مطلب ہے کہ خیر کم من تعلم القرآن وعلمہ تم میں سب سے بہترین وہ شخص ہے جو قرآن کریم پڑھنا سیکھے اور سکھائے ما شاء الله افغانستان کی وہ بین الاقوامی استاد و شخصیت جناب شاگرد ہے تلمید ہے یقیناً ایسے عظیم استاد کا شاگرد اور اس وقت کا ایک عظیم استاد آپ کے سامنے بیٹھا ہوگا تو یقیناً ہمارے دل کہہ رہے ہوں گے کہ ایک عظیم تلاوت سننے کا موقع آ گیا تو میرے بھائی تیار ہو جاؤ ایک عظیم استاد کا ثواب کرنے کے لیے فضیلۃ الشیخ الاستاذ المقری امان اللہ احمد افغانستان بسم الله الرحمن الرحيم Yeah.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.